میرا نام ابو بکر درخوی، انشاءاللہ ہندوستان کو چھوڑنا نہیں ہے. تحریک المجاہدین جموں کشمیر کی ساتھ السلام علیکم. تحریک المجاہدین زندہ باد. السلام علیکم. تحریک المجاہدین زندہ باد. السلام علیکم. میرا نام ہے درویش اخوانی. جی آپ کیوں ہیں کشمیر؟ ہم کشمیر اس لیے آئے کہ ہم ادھر ہماری دلی تڑپتی ہے اور ہم ادھر آنے کا بہت خواہش کر رہے تھے. الحمدللہ اللہ کے فضل کرم سے اللہ نے ہمیں ادھر پہنچایا اور انشاءاللہ ہم ہندوستانی فوج اس غاصب اور مکار فوج کے ساتھ لڑنے کے لیے آئے ہیں اور انشاءاللہ لڑتے رہیں گے اور جب تک انشاءاللہ یہ ظلم کا یہ قصہ ختم نہیں ہو جائے گا تب تک انشاءاللہ ہم اپنے سروں کا نذرانہ پیش کریں گے اور پیش بھی کیا جا رہا ہے الحمدللہ. اور انشاءاللہ العزیز پہلے بھی ہم نے کارگل تک اسی زمین کو ان سے چھین لی تھی اور انشاءاللہ ایک بار پھر ان کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ انشاءاللہ العزیز یہی جھنڈا یہ ہمارے قبروں پر بچایا جائے گا اور یہ انشاءاللہ تعالی دلی اور ممبئی کی سرکار کی ان لال قلعوں پر بچایا جائے گا انشاءاللہ تعالی. والسلام. ہم ٹی ایم کے ساتھ تحریک المجاہدین. تحریک المجاہدین زندہ باد. مشیف سلفی. بس ہندوستان خاطر ہندوستان سے خلاف لڑنے بس تم سے تراؤ نہیں کہ انشاءاللہ بس کشمیر کے جوان چیز ونان تھی نیرو بس ٹی ایم سے گھو جوائن بس ہندوستان تراؤ نس کہ انشاءاللہ بس تحریک المجاہدین زندہ باد. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. کیا نام ہے؟ میرا نام زرقاوی ہے. اچھا ماشاء اللہ. کیوں آئے کشمیر؟ ادھر کشمیر اس کے لیے آیا ہو کہ ادھر ہندوستانی درندہ فوج آئے ہمارے کشمیر پر قبضہ کرتے اس درندے کے خلاف کی بھی لڑ سکے. کس تنظیم کے ساتھ؟ میں تحریک المجاہدین کے ساتھ ہوں. میں تمام مسلمان بھائیوں کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ کشمیری بھائیوں ہمارے ساتھ ہو جائے اور ہم تمام مسلمہ کو یہ دعوت دیتا ہو کہ ہندوستان سے جو قابض فوج آیا ہمارے اس کشمیر میں درندگی کرتے ہیں، ہمارے ماں اور بہنوں پر ظلم کرتے ہیں، اس وجہ سے ہم ادھر پہنچ گئے، اس کے بدلے کے لیے آیا ہو. السلام. میرا نام ولید احمد ہے. ہم تحریک المجاہدین کی. شاہد اللہ میرا نام. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. بس تمام کوشن کران گزارش کی میون ناو عیسیٰ فاضلی اور بس کوشن کران گزارش کی تم کر مجاہدین صفس مز شمولیت انشاءاللہ. بس تحریک المجاہدین سیت وابستہ انشاءاللہ. تحریک المجاہدین.